नादिया, आगाज़ में आपसे करती हूँ। सबसे पहले तो ये एक हफ्ते में 60 रुपए का इजाफा पेट्रोल की कीमतों में, इतना बोझ आवाम बर्दाश्त कर पाएगी या ये हुकूमत बर्दाश्त कर पाएगी जो अवामी सेंटिमेंट इनके खिलाफ जाएगा? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन योर शो। सबसे पहले यस ऑफ कोर्स इसके साथ एक महंगाई का तूफान ज़रूर आता है जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है, लेकिन हमें एक चीज़ सोचनी होगी। जिस तरह से आपको याद है कि इमरान खान साहब टफ डिसीजंस लिया करते थे जब उनकी हुकूमत थी, और वो कहते थे ये नागुज़ीर है और कड़वी गोली खानी पड़ेगी अगर हमें मईशत को करेक्ट डायरेक्शन में लेकर आना है। अपने पिछले 4 महीने में जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उनके खिलाफ होने की सारी बातें हो रही थी, तो आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने जो IMF के साथ डील की थी, जिसके तहत मरहला वार आपको पेट्रोलियम प्राइसेस की जो इंक्रीज है वो पास ऑन करनी होती है, उसे मुंजमद कर दिया था। जब वो मुंजमद किए गए थे तो जाहिर है कि उसका एक जो पूरा जिसे कहते हैं एक अजतहाम सा जिसे कहते हैं ना, वो पूरा माउंट अप होता चला गया। अब IMF के साथ हमारे पास और कोई तरीक़ाकार नहीं है कि हम अपने मईशत को बचा सकें, हम डिफ़ॉल्ट होने से रह सकें। और मईशत के लिए ये ज़रूरी है कि अगर आपने IMF के साथ इस डील में जाना है तो आपको सब्सिडीज़ विड्रॉ करनी होगी, और लिहाजा ये उसी का शाखसाना है जो हमें नज़र आता है। जहाँ तक बात रही कि आप पॉलिटिकल कॉस्ट इसकी जो है वो हर पॉलिटिकल पार्टी को ज़रूर होती है, लेकिन इस पॉलिटिकल कॉस्ट को मईशत के लिए बेयर करना पड़ता है, सिर्फ महज इसलिए क्योंकि देखिए मौजूदा हुकूमत पे क्रिटिसिज्म यही शदीद था कि आप सख्त फैसले क्यों नहीं ले रहे, हमें मुल्क बचाना है या आपकी सियासत बचानी है। तो लिहाजा जब आपको मुल्क की मईशत को बचाना है और IMF के पास जाना है तो ये नागुज़ीर है कि आप ये तमाम जो सब्सिडीज़ हैं वो आहिस्ता आहिस्ता विड्रॉ करें। हाँ, इसके साथ आपको मुख्तलिफ किस्म के मेजर्स लेने होंगे, जो कि कुछ तो लिए गए हैं, मजीद ये क्या लेते हैं ये आने वाले बजट में ही पता चलेगा, जिसमें आपको टारगेटेड सब्सिडीज देनी होंगी ताकि जो गरीब अवाम है उनके ऊपर जो बोझ पड़ेगा उसको आप कम कर सकें। लेकिन नादिया, यही हुकूमत जब ऑपोजिशन में थी तो ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर तनकीद किया करते थे कि जी आपने महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ा दी। इन्होंने मार्च भी किए, महंगाई मुकाओ मार्च, आपको याद होगा। तो ये सब चीज़ें इनके ऑलरेडी इल्म में थी, तो हम ये समझे कि माजी में जो ये बयानात देते रहे हैं या जिसकी बेस पर इन्होंने सियासत की है कि आवाम के लिए हम सियासत कर रहे हैं महंगाई को कम करने के लिए, वो सिर्फ सियासी बयानात की हद तक था, लेकिन एक्चुअल पोजीशन इनको ऑलरेडी मालूम थी। अगर PTI गवर्नमेंट होती, आज मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी कहा कि अगर वो गवर्नमेंट होती उनको भी ये फैसले करने पड़ते। तो मेरा सवाल ये है कि जब आपको ऑलरेडी सब कुछ पता था तो फिर आपको ये एडवेंचर करने की क्या ज़रूरत थी? देखिए, जितनी भी हमारी सियासी जमातें हैं ना आयशा, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक ये है कि अपनी सियासत चमकाने के लिए वो मुख्तलिफ चीज़ों को ज़रूर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर जब वो बरसरे इक़्तिदार आते हैं तो उनको भी वही करना होता है। आपको याद होगा इमरान खान साहब कहते थे मैं खुदकुशी कर लूँगा लेकिन IMF के पास नहीं जाऊँगा, वो भी गए। इसी तरह से ये हुकूमत, माजी की हुकूमत यानी इमरान खान साहब की हुकूमत को कहती थी कि महंगाई जो है वो बहुत उरूज पर है, गवर्नेंस है और महंगाई की बोझ तले आवाम है। सो IMF पर सियासत करना मेरे ख्याल से ख़त्म कर देना चाहिए। उसकी रीज़न बहुत सिंपल सी है, आपको सबसे पहले और पूरी आवाम को ये समझाना होगा कि आपकी मईशत के हालात बिगड़ गए हैं। आपके यहाँ वो रेवेन्यू जनरेशन नहीं है, आपके यहाँ वो टैक्स कलेक्शन नहीं है। हर हुकूमत, चाहे वो इमरान खान साहब की हो, पीपल्स पार्टी की हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हो, या टेक्नोक्रेट सेटअप हो, या मार्शल लॉ हो, इन सब में हमने देखा है कि वो जो सख्त फैसले लेने होते हैं अपने मुल्क के ऑर्डर को सही करने के लिए, इन ऑर्डर टू ग्रो इकोनॉमिकली, वो नहीं ले पाते। हर हुकूमत अपने पॉलिटिकल डिविडेंड गेन करने के लिए बहुत सारे फैसले को इधर उधर कर देती है, क्योंकि सेल्फ इंटरेस्ट भी होते हैं ना। जैसे बहुत से लोग इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं हुकूमत के अंदर, बहुत से लोग जो हैं वो एग्रीकल्चरिस्ट होते हैं। तो उस तरह की चीज़ों के अंदर फिर आप देखते हैं कि वो आप नेट में आप उनको लाना नहीं चाहते, उनसे आप टैक्स लेना नहीं चाहते। आप एमनेस्टी स्कीम भी देते हैं तो 1% के ऊपर दे रहे होते हैं, जबकि पूरी दुनिया में जब एमनेस्टी स्कीम्स दी जाती हैं तो अगर आपको काले धन को सफेद करना होता है 40 से 60% आपको उसके ऊपर देना होता है। सो IMF के ऊपर सियासत बंद करनी चाहिए। जिस दिन आपकी इकोनॉमी बेहतरीन हो जाएगी उस दिन फिर आप बिल्कुल मईशत के हवाले से जरूर सियासत करें। ये मेरा सिर्फ एक मशवरा है तमाम पॉलिटिकल जमातों को, बिकॉज यू विल हैव टू गो। IMF बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए आपके लिए जरूरी है, क्योंकि कोई नहीं चाहता कि मुल्क डिफॉल्ट हो। कोई नहीं चाहता कि मुल्क डिफ़ॉल्ट हो, बिल्कुल ऐसा ही है। अली भी हमारे साथ हैं। अली, क्या लगता है आपको
ٹھیک ہے، علی ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. جواد احمد صاحب، سر آپ آواز اٹھاتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ حکومت پر بھی تنقید کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف پر بھی تنقید کرتے ہیں، لیکن یہ اضافہ جو ہوتا ہی چلا جا رہا ہے، ٹھیک ہے آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہنا ہے، ان کی شرائط کو ماننا ہے، لیکن عوام کے لیے کون سوچ رہا ہے؟ عوام کے لیے کون کیا کر رہا ہے؟ کیا آپ کو پاکستان تحریک انصاف یا موجودہ حکومت عوام کے بارے میں سوچتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ وہ کن پریشانیوں سے دوچار ہے مہنگائی کی وجہ سے؟ پوری دنیا میں دیکھیں، کوئی بھی جو رولنگ کلاس ہوتی ہے کسی بھی ملک میں، انکلوڈنگ ایڈوانس کیپٹلسٹ کنٹریز، کوئی بھی عوام کے لیے نہیں سوچتا. ہمیشہ بلینئرز ہوتے ہیں بہت سارے، اس کے بعد لابنگ کی جاتی ہے، وہ اپنے جو لوگ ان کے لیے بہترین ہے ان کو لے کے آتے ہیں. یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ تھرڈ ورلڈ میں جب یہ ہوتا ہے تو لوگوں کی زندگیاں داؤ پہ لگ جاتی ہیں. یہاں پہ جی ڈی پی اتنا چھوٹا ہوتا ہے. میں آپ کو چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں کہ امریکہ کا جو جی ڈی پی ہے سب میرا خیال ہے 24-25 ٹریلین ڈالر ہے پرچیزنگ پاور پیریٹی اور جی ڈی پی ہے، اور جس کو پی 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 کہتے ہیں. پاکستان کا $1 ٹریلین بھی نہیں ہے. پاکستان کی آبادی 22 کروڑ ہے اور امریکہ کی آبادی 32 کروڑ ہے. اس کا مطلب ہے کہ 10 کروڑ کا فرق ہے صرف. لیکن اگر پاپولیشن تو جی ڈی پی ریشو دیکھیں، وہ ڈٹرمن یہ کرے گا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کہ آپ کا جو ملک ہے اس میں منیمم ویج لینے والا جو انسان ہے وہ زندگی گزارے گا کیسے. اگر آپ امریکہ میں اس طرح کی مہنگائی کریں نا تو وہاں پہ بھی لوگ باہر نکلیں گے. پاکستان میں لوگ اس لیے نکلتے ہیں کہ وہ اس حد تک مجبور اور غریب ہیں، اوپر سے ان پڑھ بھی ہیں. ابھی بھی آپ کے ان کے 3 کروڑ بچے، اب 2.5 سے 3 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے. یہ وہ ملک ہے. ایسے تمام ملکوں کے اندر مہنگائی کرنا اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ بدقسمتی ان کے لیے اور زیادتی اور ظلم جو ہے وہ رولنگ کلاس کی طرف سے نہیں ہو سکتا. اب یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ اس کے لیے جو ریڈیکل میجرز ہیں کیا وہ رولنگ کلاس پولیٹیشینز لے سکتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف؟ وہ نہیں لے سکتے. اس کے لیے ایکسپروپریشن کرنی پڑے گی آپ کو. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ابراہم لنکن نے امریکہ جیسے ملک میں ہوتے ہوئے جب سول وار ہو رہی تھی تو اس نے ایک ایسا کام کیا جو کہ پوری امریکہ کا جو کیپٹلزم ہے یا امریکہ کا جو کیپٹلسٹ ڈیموکریسی ہے وہ اس کے اصولوں کے خلاف تھا. اس نے کیا کیا کہ ساؤتھ کے چونکہ جنرل جو تھے وہ لڑ رہے تھے اور ادھر وہ سلیوری abolish بھی نہیں ہو پا رہی تھی اور انڈو نارتھ کو انڈسٹریلسٹ کو چاہیے تھے، ورک فورس چاہیے تھی. تو انہوں نے پھر جب لڑائی دیکھی کہ نہیں ختم ہو رہی ہے اور شاید ہم ہار جائیں تو انہوں نے اپنا سارا پیسہ سیز کر دیا کیپٹلسٹ کا، نارتھ کیپٹلسٹ کا، اور تو جنگ میں جھونک دیا ابراہم لنکن نے، اور یہ پریزیڈینشیل آرڈیننس کے ساتھ کیا. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ امریکہ وہ وار جیتا، امریکہ انڈسٹریلائز ہوا بڑے پیمانے پہ اور امریکہ اب سپر پاور آدمی سامنے نظر آتا ہے. یہ جو میجرز ہے نا اس طرح کے، یہ وہ پارٹی لے سکتی ہے صرف جو کہ لیفٹ انکلائنڈ ہو، جو پرائیویٹائزیشن اور ڈی ریگولیشن اور لیکن جواد احمد صاحب ہم پاکستان کی سیاست کا موازنہ جواد احمد صاحب ہم پاکستان کی سیاست کا موازنہ یو کے یا پھر جو دوسری کنٹریز ہیں ان کے ساتھ اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ پاکستان کی ڈائنامکس بڑی ڈیفرنٹ ہے سیاست کی. یہاں پر سیاست کے طریقہ کار ڈیفینیٹلی آپ بھی ایک پارٹی کے سربراہ ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، اب تو شاید ایک پاکستانی جانتا ہے کہ یہاں پر اصل جو طاقت ہے وہ کس کے پاس ہوتی ہے. تو ہم کمپیریزن کر سکتے ہیں ان کی سیاست کے ساتھ اپنی سیاست کا؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ جو امریکہ اور انگلینڈ میں جو ریپرزینٹیوز ہوتے ہیں ان کے پارلیمنٹ کے اندر یا کانگریس کے اندر یا سینٹ کے اندر، وہ لوگ کہاں سے آتے ہیں، کمپوزیشن کیا ہے؟ اور آپ پاکستان کی دیکھیں، آپ کی پولیٹیکل پارٹی کو کسی نے منع کیا کہ وہ عام لوگوں کو ریپرزینٹیوز ان کے لیں اور ان کو پالیٹکس میں لائیں اور اپنی پارٹی الیکشن لڑائیں لوگوں کو، بجائے کہ لوگ اپنے پیسے سے انڈیویجولی لڑیں. دیکھیں یہ بات جب ہم کرتے ہیں نا تو ہم یہ جو پی ٹی آئی، پی ایم ایل این اور پی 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 اس طرح کی جو پارٹیز ہیں جن کا سارا بیس جو ہے وہ فیوڈل لارڈز، ٹرائبل لارڈز، سیاسی پیرو مرشد خانے اور بہت سارے بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ اور مافیا، بہت سارے لینڈ مافیا، شوگر مافیا وغیرہ وغیرہ، اور اس طرح کے لوگوں پہ مشتمل ہوتے ہیں وہ سب لوگ. مجھے بتائیں کہ آپ ان پارٹیز سے کیسے یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ عام لوگوں کے لیے پرو پور ریفارمز کریں گے؟ میرا تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ تینوں پارٹیز عام لوگوں کو کبھی پولیٹیسائز کرتی ہیں؟ اور میں اکثریت کی بات کر رہا ہوں، اکثریتی لوگوں کو. یہ نہیں کہ آپ کی پارٹی میں 10-12 آپ نظر بٹو کے طور پہ رکھ لیں اور کہ جی ہم نے ان کو بھی نمائندگی دی ہوئی ہے. آپ کی ساری کمپوزیشن چیک کریں، آپ پارلیمنٹ میں دیکھ لیں کہ کون لوگ ہیں، سارے کے سارے وہی ہیں.
اور بیسیکلی پاکستان میں جو جب تک یہ کمپوزیشن چینج نہیں ہوگی جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے تو ہم آرمی کو جو مرضی کہتے رہے. آرمی نے آپ کو منع کیا کہ آپ دہلیز کے لوگوں کی جا کے یا اسٹیبلشمنٹ نے کہ آپ لوگوں کو لیڈر بنائے.